ناظرین ہر روز کی طرح میں اور آپ اتباع رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پروگرام میں حاضر ہیں۔ غسل کن چیزوں سے فرض ہوتا ہے، انشاءاللہ وہ چیزیں پڑھنی ہیں۔ ناظرین سب سے پہلی بات یہ ہے کہ غسل جو ہے انسان پر تب فرض ہوتا ہے منی کا اپنی جگہ سے شہوت کے ساتھ نکلنا۔ انسان کو شہوت ہو اور منی جو ہے کود کر نکلے، اچھل کر نکلے، جب کود کر اچھل کر منی نکلے گی تو غسل فرض ہو جائے۔ اور اسی طرح اگر انسان سو رہا ہے، سوتے میں اگر احتلام ہو جاتا ہے انسان کو، احتلام جب ہوگا تو اس پر بھی غسل فرض ہو جائے۔ ناظرین اسی طرح بعض لوگوں کو قطروں کا مسئلہ ہوتا ہے، پیشاب کے بعد قطرے آتے ہیں اور آگے پیچھے بھی اگر کوئی وزن اٹھائیں تب بھی قطرے آتے ہیں، اگر کوئی کام کریں تب بھی قطرے آ جائیں، جو منی خارج ہو جاتی ہے۔ ناظرین یہ بات توجہ سے سماعت فرما لیں، اگر کسی بھائی کو، اگر کسی شخص تنجے کے بعد، پیشاب کرنے کے بعد اگر منی کے جو ہیں قطرے نکلیں، مطلب منی کے قطرے نکلتے ہیں، اس سے غسل فرض نہیں ہوگا، اس سے غسل فرض نہیں ہو گیا۔ علماء نے فرمایا کہ وہ جو ہے اس پر جو ہے اس کا وضو ٹوٹ جائے گا، وہ وضو دوبارہ کرے گا۔ اسی طرح اگر اس نے، کسی بھائی نے کوئی بھاری وزن اٹھایا، بھاری وزن اٹھانے سے اس کے جو ہے قطرے نکل آئے، قطرے نکل گئے، منی کے قطرے نکلے، تو اس پر غسل فرض نہیں ہوگا، اس پر جو ہے وضو جو ہے اس کا ٹوٹ جائے گا، وضو دوبارہ کرے گا۔ اسی طرح کوئی کام کر رہا ہے یا اس نے کوئی ایسی جو ہے شہوت والی چیز دیکھی جو ہے اور اس کا جو ہے قطرے نکل آئے، جو قطرے نکلنے سے جو ہے منی جو ہے منی کے جو قطرے نکلے ہیں ان سے جو ہے غسل فرض نہیں ہوگا بلکہ وضو ٹوٹ جائے گا، وضو کرے گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی منی جو ہے شہوت کے ساتھ نکلے اور کود کر اچھل کر جب نکلے گی تب جو ہے غسل فرض ہوگا۔ اسی طرح ناظرین انسان کا جو ذکر ہے جسے اعلی تناسل بولتے ہیں، اعلی تناسل اگر مرد یا عورت کی شرمگاہ میں داخل ہو جائے، حشوے کی مقدار، حشوے کی مقدار جو ہے داخل ہو جائے، چاہے انزال ہو یا نہ ہو، چاہے انزال ہو یا نہ ہو، دونوں پر غسل فرض ہو جائے گا۔ ایک حشوے کی مقدار، حشوے کی مقدار جو ہے اعلیٰ تناسل عورت کی شرمگاہ میں جو داخل ہو جائے، چاہے وہ مرد کی شرمگاہ ہے چاہے وہ عورت کی شرمگاہ ہے، تو اگر اس کی شرمگاہ میں اعلیٰ تناسل حشوے کی مقدار داخل ہو گیا تو دونوں پر جو ہے غسل فرض ہو جائے گا، دونوں غسل کریں گے۔ اور اسی طرح یہاں پر ایک اور چھوٹی سی بات ہے، وہ بھی عرض کرتا چلا جاؤں، بعض لوگوں کا جو ہے حشوہ جو ہے وہ کٹا ہوا ہوتا ہے یا کسی مسئلے کی وجہ سے کٹ جاتا ہے، تو اس کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ اگر اس کا اعلیٰ تناسل حشوے کی مقدار جو ہے عورت کی شرمگاہ یا مرد کی شرمگاہ میں داخل ہو گیا حشوے کی مقدار، تو دونوں پر غسل فرض ہو جائے گا۔ اور اسی طرح اگر حیض والی عورت ہے، حیض سے فارغ ہوئی، اس پر بھی غسل فرض ہو جائے گا، وہ بھی غسل کرے گی۔ اور اسی طرح نفاس والی عورت ہے، جو نفاس کا خون وہ ہوتا ہے جو بچہ جننے کے بعد خون آتا ہے، بچہ جننے کے بعد جو خون آتا ہے، جب عورت اس خون سے فارغ ہو جائے تو تب جو ہے اس پر غسل فرض ہو جاتا ہے اور غسل وہ کرے گی۔ یہاں پر میں بات کہ اس بات کی تھوڑی سی وضاحت کر دوں، ہمارے اندر یہ جو ہے، ہماری جو عورتیں ہیں ان کے اندر یہ چیز بہت زیادہ پائی جاتی ہے، میں اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ بعض عورتیں جو ہوتی ہیں وہ جب بچہ جنتی ہے نا، بچہ جننے کے بعد ایک گھنٹے بعد یا دو گھنٹے بعد، تین گھنٹے بعد، ایک دن بعد یا دو دن بعد، ان کا جو نفاس کا جو خون آ رہا ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن وہ پھر بھی 40 دن پورے کرتی ہیں، کہتے ہیں کہ 40 دن سے پہلے نہیں نہانا چاہیے، 40 دن کے بعد نہانا چاہیے۔ ناظرین یہ جو ہے نفاس کی جو زیادہ سے زیادہ مدت ہے نا وہ 40 دن کی ہے،
اگر 40 دن کی زیادہ سے زیادہ مدت ہے، اگر 40 دن سے پہلے نفاس کا خون رک جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، تو جو ہے عورت پر غسل فرض ہو جاتا ہے، وہ فوراً غسل کرے اور غسل کرنے کے بعد اپنی نماز پڑھے اور اسی وقت جو ہے اپنی جو ہے عبادت اور ریاست وہ کر سکتی ہے، نماز بھی پڑھ سکتی ہے، نماز اس پر فوراً جو ہے فرض ہو جائے گی جیسے ہی نفاس کا خون رکے گا، چاہے بچہ جننے کے فوراً بعد ہی نفاس کا خون جو ہے رک جائے نہ آئے، تو فوراً ہی عورت پر جو ہے غسل فرض ہو جائے گا، وہ غسل کرے گی۔ اگر جو ہے 40 دن تک خون آتا رہا، 40 دن تک خون آتا رہا، تو جب 40 دن گزر جائیں گے تو پھر بھی وہ خون آتا رہا، عورت وہ 40 دن بعد جو ہے غسل کر لے گی، غسل اس پر فرض ہو جائے گا، اور اس کے بعد اگر خون آیا، اس کے بعد اگر خون آیا تو وہ پھر نفاس کا خون نہیں ہوگا، وہ استحاضہ کا خون ہوگا، یعنی بیماری کا خون، وہ بیماری کا خون ہے، نفاس کا خون نہیں ہے۔ تو جو استحاضہ کا خون ہے، بیماری کا خون ہے، اس سے جو ہے ان عورت اپنے جو ہے نمازیں بھی پڑھے گی، اپنے غسل بھی کرے گی اور نمازیں بھی پڑھے گی، اس میں نمازوں کی کوئی معافی نہیں ہے۔ ناظرین، یہ تو میں بیان کر رہا تھا غسل کو جو ہے فرض کرنے والی چیزیں۔